ٹاؤن کونسل 2 کے ممبران اور سرکاری ملازمین کے درمیان اعزازیہ کی عدم فراہمی پر معاملات بگڑ گئے۔ ارکان کونسل نے ٹاؤن 2 کی دفاتر کو تالے لگا دیے۔ سرکاری ملازمین نے ممبران کے خلاف نعرے بازی کی۔ نازمان نہ منو، گناہ کا زمان دفتر نہ منو۔ سرکاری ملازمین اور ٹاؤن ممبران کے درمیان دفاتر نہ کھولنے پر طلاق کلامی بھی ہوئی۔ ایک دوسرے کو دھکے دے کر کونسل کے ہاتھ اسے باہر کر دیا۔ سب ایڈمنسٹریشن والے چاہیے، یہ برانچ بند کی آئی ہوئی، انہوں نے یہ تالے لگائے، بالکل غیر قانونی ہیں۔ ہم اس کے ملازمین نہیں ہیں، اس کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ رہے دفتر کو تالے لگائے۔ تنخواہ کا مسئلہ ہے سر، تو یہ ہم ملازمین نہیں دے سکتے، یہ ان کا ایل سی بی کے ساتھ ہے اور وہ سی ایم ہے، کیونکہ ان کی صوبائی حکومت بھی ہے۔ اگر کوئی قانون ہے، اگر ان کا حق بنتا ہے تو وہ اپنے سی ایم صاحب سے رابطہ کریں، کیونکہ وہ قانون تو یہی لوگ بناتے ہیں۔ ٹاؤن کونسل 2 کے ممبران کے اعزازیہ کی منظوری ہو چکی ہے، لیکن 6 ماہ سے ناظمین اور ٹاؤن آفیسر کی ملی وقت سے انہیں نہیں مل رہا۔ یہ ہمارے قراردادوں کو نہیں مانتے، ہمارے کونسل کو نہیں مانتے۔ ایل سی بی نے کلیئر کٹ ان کو بتایا ہوا ہے کہ کونسل جو ہے وہ پاورفل ہے، وہ سواب جو وہ کرنا چاہتے وہ کر سکتے، لیکن ہم کونسل سے قرارداد پاس کر لیتے، ٹی ایم اوز کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیتے۔ ہماری یہ جو اسٹرائک ہے، یہ ٹی ایم اوز کے خلاف ہے، اس بلدیاتی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے ہے۔ یہاں پہ جو ہمارا ایم ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہماری جو کونسل کے پاس پاورز ہے وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہو رہے، ہم جو کونسل سے قراردادیں پاس کرواتے ہیں اس پہ عمل نہیں ہوتا، تو ہمارا جو احتجاج ہے وہ اپنی کونسل کے لیے ہے۔ احتجاج کے بعد ٹاؤن 2 کے ٹاؤن میونسپل آفیسر موقع پر پہنچ گئے، جنہوں نے پولیس کو طلب کر لیا، تاہم بعد میں انہوں نے میڈیا کو اس حوالے سے موقف دینے سے انکار کر دیا۔ کیمرہ مین نوتھیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔